السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جی مجا عزیز دوستو اج جمعت المبارک جو ڈہاڑو ہے اسی آئل ہوں درگاہ امروڑ شریف میں جی تا ہی تہاں منظر بسی رہا آئے ہی جو کو ذکر جو سلسلو حلی رہا ہے حضرت امروڑی رحمت اللہ علیہ جی دور خان دائم قائم آئے الحمدللہ اللہ جی فضل سان ہر جمعت المبارک تے ہن اللہ سمجھ جو لکھنے کردو آئے طالب سبورا ذکر کر رہا ہے اللہ جو فضل ماشاءاللہ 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 ہی کاری غلام اللہ استاد مدرسہ امرو شریف جو آئے ہی طالب نخان سوچے نمونے سا ذکر کرا رہے ہوا ہے سنجا دوست جائلہن منصور چنو صاحب محمد زاہد حسین صاحب طالب صبرہ ماشاءاللہ جی ہے اندر جو نظاروہ ہے ماشاءاللہ مسجد شریفہ ہے دوست ریکارڈنگ جو سلسلو جاریہ ہے ایوہ جائے جا تحضر سائنجن تکیرہ بیان کرنا ہے تمام بہترین انداز سا وڈی مخارت سا کی کاریگری تھی اللہ ہے اللہ کریم جانالا سہنے حبیب جانالا اہی بہترین کاریگری جی کا مسجد کے چار چند رکھنے سے دیتی سبحان اللہ چودھاری وڈی مخارت سا کم تھی اللہ ماشاءاللہ ظاہری طورت انیا بہترین اکڑی خوبصورت تلکش نظار ہوا ہے اللہ تو آنکھ نصیب فرمائے ماشاءاللہ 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 اللہ جو فضل سان ذکر پانچ اختتام تو پگوا ہے دعا جو سلسلہ جاریہ ہے اللہ تعالیٰ سبنی دوستن کے انہ ذکرہ میں شامل کرے بہترین آواز حلی رہوا ہے حمد و نات چاہی رہوا ہے سولنگی صاحب نعمت اللہ سولنگی اللہ تعالیٰ تمام سبنی کے خوش ہیں خیری سرکے والی مہربانی